بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آئی ہوپ آل یو ڈوئنگ ویل. آج آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی بہت ہی پیارے ٹرینڈی بیوٹیفل سے ڈیزائننگ آئیڈیاز جو کہ ابایا ڈیزائن ہے, دبئی کے ڈیزائن ہے, سعودیہ کے ڈیزائن ہے, ترکش ڈیزائن ہے, عربک ڈیزائن ہے. بہت خوبصورت سے ڈیزائن ہے, کلرفل سے آئیڈیاز ہیں, خوبصورت سے آئیڈیاز ہیں. آپ خود اس طرح کے جو ہے ابایا اسٹچ کروا سکتی ہیں, فیبرک آپ خود لے کر اس طرح کے جو ڈیزائننگ ہے وہ کروا سکتی ہیں بہت کم پرائز میں. بہت اچھے اچھے سے آپ کے جو ہے ابایا ریڈی ہو جائیں گے. ریئل پرائز ان کی بات کی جائے تو 5000, 6000, 10000 سے ابو ہے. لیکن اگر آپ اس طرح کا کپڑا لے کے, لیلن لے کے, جرسی کپڑا لے کے اور جو ہے اور وہ مٹیریل شفون کا لے کر اس طرح کے جو ہے آپ کافتان سٹائل میں, میکسی سٹائل میں, خوبصورت سے سٹائل میں ابایا کے پلیٹس کے ساتھ, بٹن پٹی کے ساتھ, اوپن کے ساتھ آپ یہاں سے کلر سلیکٹ کر سکتی ہیں اور آپ اس کا سٹائل دیکھ سکتی ہیں تو خود بھی سٹچ کروا سکتی ہیں. لیس کے ساتھ بھی آپ اپنے ابایا کو انہینس کر سکتی ہیں, وائٹ جو ہے اسٹال کے ساتھ اور اسٹالر کے ساتھ, اور بہت ہی خوبصورت سے لگتے ہیں ایسے جو ہے. اور اس میں میں نے ہر ملک کے جو عربک ملک ہیں ان کی جو ہے ابایا سلیکٹ کیے ہیں آپ لوگوں کے لیے. تو امید کرتی ہوں آپ کو جو ہے یہ ابایا کی ویڈیو بہت پسند آئے گی. تو اگر آپ اس طرح کا ڈیزائن خود کرواتی ہیں تو مجھے ضرور بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں. اور اگر میرے ابایا پسند آئے ہیں, ویڈیو پسند آئی ہے, تو ویور سبسکرائب مائی چینل, لائک مائی ویڈیو. بائے.